رسول اللہ وسلم علی یا حبیب اللہ پڑھ صلی اللہ علیہ وسلم علی یا حسرت دید میں ہر آنکھ کو نم دیکھا ہے حسرت دید میں ہر آنکھ کو نم دیکھا ہے ارے میں نے ان کو تو نہیں کرم دیکھا میں نے ان کو تو نہیں کرم دیکھا ہے میں نے ان کو تو نہیں کرم دیکھا ہے اور ان سے نسبت جنہیں وہ بڑے آرام سے ہیں میں نے آقا کے غلاموں پہ کرم دیکھا ہے میں نے آقا کے غلاموں پہ کرم دیکھا ہے جس نے کرم دیکھا ہے پڑھ لیجیے صلی اللہ علیہ کیا عربی سلطان آیا عربی سلطان آیا عربی سلطان آیا مل کر جشن منائے آج جشن